کونسل لی سینئر وائس چیئرمین امجد بھون سے اسٹیج بنے موجود قومی وطن پارٹی دا پیخور ضلعی انفارمیشن سیکٹری اور سابقہ ناظم امان اللہ خان اسٹیج بنے موجود ناظم لئی خان دلتا کی موجود ضلع تنظیم نور منگری اکبر خان دی رضا خان دی ز ٹولو کے اول خو دا اخبر رکھا اور دا قومی وطن پارٹی دا ٹولو کارکنان دا رکھا اور خصوصاً دا ملی رہبر جناب آفتاب احمد خان شیرپور صاحب دا رکھا ناظم صاحب نور الہی خان تا پارٹی کی شمولیت مانی ہر کرے ہوئے ماں اور دا یقین دانی ہو رہا ہوں ماں کہ تاسو یو صحیح فیصلہ کرے دا اور انشاءاللہ یو دے با دا پختون کام دا ترکے کو کالے رہ پارا جد و جہد پتو گا نور الہی خان یو دیر سیاسی خاندان سر تعلق ساتھی دا دوزو پیدا کرتے دی دا دیر مدینا سیاسی خلی زلی کئی دینا محکم دی چی دی کونسلر پاتی شوی دی زلا دا ویلش کونسل نازمو پائے کم یو فعال کردار یہ دا کرے دی اور زمونگا دا تما دا چی دو دی رات لو سر با قومی وطن پارٹی پا دوزو پا ستوانی نورم مضبوطی کی با اور دیس را با پی خور زلے کی با چونکہ دوی دا ناظمین کم الائنس چی دے بائی کے دیم فعال کردار ادا کرو و زمونگا مان اللہ خان چی فدا خان پا نظر کلا دومرا ایج نگر نہ دیکھو اغم آئے کہ دا ناظمین کم الائنس صدر پا شوی نو دی با یو فعال کردار با دا کئی با دی پسی با نور ناظمین کم سر شمولیت اختیار کئی با دا تمل رم چھے دیر زر با مونگا چھے کم لانوے تنجیم سازی کرلے دا دے با خن نتائج با روزی با او پاکی با دا بے خور پسطا او پر ٹولی شبے پسطا با نور با فعال کی با ز دی موقع نا فائدہ اخلم او دودرے اہم ایشوز دی چاگے مانے ز یو سو خبری کول وڑا ما پنزر لس میاشت تیرے شوی دے موجودہ حکومت تو تیر پنزر کالو کے با دے پی ٹی آئی حکومت پر زمونگ صوبے کے بار بار بدا خبر کولا چھ چونکہ مرکز کے حکومت بدل دے نو مون سر آغا تعاون نہ کی گی او داغے پر نتیجہ کے مون تا پیسے نہ ملاوی گی زمونگا پروجیکٹ سمجھے دے اپا ٹائم مانے نہ داغے اپروول ملاوی گی دے گیا دے او داغے دا وجہ نا دی با دا شکایت کو چھ زمونگا کارکردگی داغے دا وجہ نا کی گی لگیا دا اس پنجل اشمیہ سے دیر سے چھے مرکز کی ملدی حکومت تے صوبے کی ملدی حکومت تے پندرہ بار گزرنے کے باوجود کہ اس کے کہ مرکز میں بھی پی ٹی آئی کی حکومت ہے اور صوبے میں بھی پی ٹی آئی کی حکومت ہے اس کے باوجود اگر ہم دیکھیں تو صوبے کے مسائل میں اضافہ ہوا ہے کمی نہیں آئی ہے اور خصوصاً میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان پندرہ مہینوں میں چاہیے تو یہ تھا کہ این ایف سی ایوارڈ جو ہے وہ ٹائم پہ ہو جاتا اور چھوٹے صوبوں کو اپنے وسائل جو ہے وہ ٹائم پر مل جاتے لیکن بدقسمتی سے ان پندرہ مہینوں میں کمیٹیاں صرف تشکیل دی گئیں اور اس بات کو آگے بڑھانے کی کوشش نہیں کی گئی اور نیا این ایف سی ایوارڈ جو کہ کافی عرصے سے اوور ڈیو ہے وہ ابھی تک نافذ نہیں ہو سکا ہے میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ آئین کے آرٹیکل 160 کی بھی خلاف ورزی ہے جس میں یہ درج ہے کہ ہر پانچ سال بعد این ایف سی ایوارڈ جو ہے وہ ہوگا اور مرکز اور صوبوں کے درمیان وسائل کی تقسیم کا فارمولہ طے کیا جائے گا ایک تو اس حوالے سے
زیادتی ہے. پھر ساتھ ہی ساتھ اس حوالے سے بھی یہ زیادتی ہے کہ ایک تو ہمارے صوبے کے ساتھ نیا پاٹا کا علاقہ ضم ہوا ہے اور نئے قبائلی اضلاع جو ہے وہ صوبے کا حصہ بنی ہے, اور ان کے ساتھ یہ وعدہ کیا گیا تھا کہ 3% این ایف سی میں ان کو ملے گا. اور ابھی تک قبائل اس انتظار میں ہیں کہ کب وہ یہ خوشخبری سنیں گے کہ وہ پیسے مختص کر دیے گئے ہیں, اور اس کا ابھی تک کچھ پتہ نہیں چل رہا. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ صوبے کے ساتھ چھوٹے سارے چھوٹے صوبوں کے ساتھ بھی زیادتی ہے, اور پھر خصوصاً قبائلی عوام کے ساتھ بالخصوص زیادتی ہے کہ ابھی تک وہ وعدہ پورا نہیں کیا گیا. اس کے ساتھ ساتھ جو نیٹ ہائیڈل پروفٹس کے حوالے سے بھی یہ توقع تھی کہ صوبے کو زیادہ وسائل مرکز میں پی ٹی آئی کی حکومت ہونے سے ملیں گے, وہ بھی ابھی تک سامنے نہیں آیا, بلکہ لگ اس طرح رہا ہے کہ مرکزی حکومت جو ہے وہ صوبے کے وسائل کے مسائل جو ہے وہ حل نہیں کرنا چاہ رہے, اور بلکہ اس میں رکاوٹیں اٹکا رہی ہیں. اور لگ تو یہ رہا ہے کہ بعض میٹنگز میں جو باتیں ہوئی کہ نیٹ ہائیڈل پروفٹس کے ایشو کو اثر نو کھولنے کی کوشش کی جا رہی ہے, اور جو فیصلے اس سے پہلے ہو چکے ہیں ان سے بھی روگردانی کی کوشش کی جا رہی ہے, جس سے ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارے صوبے کے عوام کے ساتھ یہ زیادتی ہوگی, ہمارے صوبے کے ساتھ یہ زیادتی ہے, اور اس سے جو ہماری ڈیولپمنٹ ہے وہ اس سے متاثر ہوگی. ہم یہ ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ جلد از جلد این ایف سی ایوارڈ بھی کیا جائے, اور قبائلی اضلاع کو بھی اس میں جو 3% حصہ دینا ہے وہ بھی جلد از جلد دیا جائے, اور ساتھ ہی ساتھ نیٹ ہائیڈل پروفٹس کا جو ایشو ہے وہ بھی جلد اس کا حل نکالنا چاہیے, تاکہ صوبہ اپنی ترقی کی طرف توجہ دے سکے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بھی سمجھتا ہوں کہ اس میں صوبائی حکومت کی بھی بڑی ناکامی اور نااہلی ہے, کہ جس طریقے سے ان کو یہ آواز اٹھانی چاہیے تھی, جس طریقے سے ان کو مختلف فورمز پہ اس ایشو کو اجاگر کرنا چاہیے تھا, اس کے لیے کوشش کرنی چاہیے تھی, وہ کوشش بھی ہمیں نظر نہیں آ رہی. اور اس حوالے سے ہم سمجھتے ہیں کہ صوبائی حکومت نے بھی اپنی ذمہ داری اور جو ان کے فرائض بنتے تھے وہ اس طریقے سے پورے طریقے سے نبھائے نہیں ہیں, اور اس میں ان کو بھی اگر ہم مورد الزام ٹھہرائیں, میرے خیال میں یہ غلطی نہیں ہوگی, یہ وہ ہوگا کہ انہوں نے بھی اپنے فرائض پورے پورے نہیں کیے اپنے فرائض. اس کے ساتھ ساتھ قبائلی اضلاع کے حوالے سے خصوصاً جو 100 ارب کا وعدہ کیا گیا تھا وہ پیسے بھی ابھی تک نہیں ملے, پچھلے سال بھی کم پیسے دیے گئے, اور اس سال بھی باوجود وعدوں کے جو 152 ارب روپے دینے تھے اس میں ابھی تک اس طرح ریلیزز نہیں ہوئی جس طریقے سے ہونی چاہیے تھی. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ قبائلی اضلاع کے ساتھ ناانصافی ہے, صوبے کے ساتھ ناانصافی ہے, اور وہاں پہ جو ادغام کے بعد جو ایک فضا قائم ہونی چاہیے تھی, جو ایک ہم چاہتے تھے کہ ایک تاثر قائم ہو کہ وہاں کے لوگ یہ ان کو یہ احساس ہو کہ ان کی مین سٹریمنگ ہو رہی ہے, ان کے مسائل اب حل ہوں گے, وہاں پہ ترقی ہوگی, وہ آہستہ آہستہ اب مایوسی کی طرف وہ ان کے احساسات جا رہے ہیں, اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ اچھا اس کا نتیجہ نہیں نکلے گا, اور اس سے احساس محرومی جو ہے وہ چھوٹے صوبوں میں بڑھے گی, پختونوں میں احساس محرومی بڑھے گی.
اس کے ساتھ ساتھ میں اگر یہاں پہ مہنگائی کا ذکر نہ کروں تو میرے خیال میں یہ جاتی ہوگی. ہم نے 28 تاریخ کو صوبہ بھر میں مہنگائی کے خلاف احتجاج بھی رکھا ہے اور اس سلسلے کو ہم آگے بڑھائیں گے, کیونکہ مہنگائی اب اس حد تک پہنچ گئی ہے کہ ہر ایک کے برداشت سے نکل گئی ہے, اور خاص کر لوور مڈل طبقہ جو ہے وہ تو بالکل اب اس کے لیے حیران ہوتا ہے کہ دو وقت کی روٹی اپنے بچوں کے لیے کس طریقے سے پیدا کریں گے. پھر مہینے کے آخر میں جب بجلی اور گیس کے بل آتے ہیں تو ہر ایک اس پہ پریشان ہوتا ہے کہ یہ بل ہم کدھر سے پورے کریں گے. کل پرسوں پھر سے نیپرا نے 1.80 روپے بجلی کے ریٹس بڑھانے کی, فی یونٹ بڑھانے کی تجویز دی ہے اور اس کی اپروول دی ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ بھی ناانصافی ہے, اور کیونکہ آلریڈی بجلی کی قیمتیں جو ہیں وہ لوگوں کی برداشت سے باہر ہو چکی ہیں. اب اس میں مزید اگر اضافہ ہوگا تو اس سے میرے خیال میں اور مشکلات بڑھیں گی. ویسے بھی اگر ہم دیکھیں تو ہمارا صوبہ سستی بجلی پیدا کرتا ہے, اپنی ضرورت سے زیادہ بجلی پیدا کرتا ہے, ہائیڈل بجلی پیدا کرتا ہے جو کہ 1 روپے تقریباً 2 روپے پر یونٹ میں واٹر کو بڑھتی ہے, اور اس کے برعکس جب واپڈا ہمارے صوبے کو بجلی دیتا ہے تو وہ اس کی جو قیمت ہے وہ اس سے چند گنا زیادہ قیمت ہے. اس حوالے سے یہ زیادتی ہے, اور یہ خصوصاً ہمارے صوبہ چونکہ ایک غریب صوبہ ہے, ایک پسماندہ صوبہ ہے, وہاں پہ جہاں پہ انڈسٹری بھی نہیں ہے, جہاں پہ انڈسٹری کی ڈیولپ کرنے کی بھی کوشش نہیں کی گئی ہے, جہاں پہ وسائل تو موجود ہیں لیکن اس کے ثمرات جو ہیں وہ لوگوں تک نہیں پہنچ رہے. تو اس سے ہمارے صوبے کے لوگوں کی مشکلات میں اضافہ ہوگا, اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو بجلی کی قیمتوں میں اضافہ کیا گیا ہے یہ سراسر ناانصافی ہے. میں یہاں پر اگر بی آر ٹی کا ذکر بھی نہ کروں تو دیکھا میں زیادتی ہے, کیونکہ پشاور ڈسٹرکٹ ہے, اور آج بھی ہمارا یہ پریس کانفرنس بی آر ٹی کی نظر کی وجہ سے لیٹ بھی ہوا, تو اگر میرے خیال میں یہ اس کا بھی ذکر یہاں پہ نہ کریں تو یہ بھی زیادتی ہوگی. اگر آپ دیکھیں تو میرے خیال میں اب تو صوبائی حکومت نے بھی تاریخیں لینا بند کر دی ہیں, اور لگ یہ رہا ہے کہ وہ خود بھی اب اس منصوبے سے بیزار ہو چکے ہیں, اور اس کے اوپر اس لحاظ سے کوئی بات نہیں کرنا چاہ رہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ نہ صرف پشاور کے لوگوں کے ساتھ بلکہ صوبے کے تمام صوبے کے ساتھ یقین کی گئی ہے. اس سے جو تقریباً 100 ارب کا جو قرضہ لیا گیا ہے اس کا بوجھ سارے صوبے کے اوپر پڑے گا, اور اس کے فوائد بھی ہمیں کچھ نظر نہیں آ رہے. تو اس حوالے سے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ اس موجودہ حکومت کی نااہلی ہے. ہم نیب کے چیئرمین کی اس بات کی بھی وہ کرتے ہیں کہ انہوں نے کہا کہ اس کی ہم اس کی تحقیقاتی کنسرن کی اس میں سٹے ہے, اور چیزوں میں تو نیب اور دوسرے ادارے اسٹیز کے ہٹانے کے لیے بڑے متحرک ہوتے ہیں, اس میں انہوں نے وہ کردار نہیں ادا کیا, اور اس کی وجہ سے بھی ہمیں نیب کی جانبداری نظر آ رہی ہے. اس کی تحقیقات ہونی چاہیے, اور جن لوگوں نے اس صوبے کے ساتھ یہ جاتی کی ہے میرے خیال میں ان کو کیسے کردار تک پہنچانا لازمی ہے. میں ایک دفعہ پھر ناظم صاحب کا, نور الہی صاحب کا, ان کے ساتھیوں کا بڑا مشکور ہوں کہ انہوں نے قومی وطن پارٹی میں شمولیت اختیار کی. جلد ہم ان کے علاقے کا بھی دورہ کریں گے اور وہاں پہ تنظیم سازی بھی کریں گے, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ
پشاور میں جس طریقے سے یہ شمولیتوں کا سلسلہ شروع ہوا ہے تو لوگوں کی توجہ قومی وطن پارٹی کی طرف ہے, اور میں آپ کی وساطت سے تمام صوبے کے لوگوں کو یہ یقین دہانی کرانا چاہتا ہوں کہ قومی وطن پارٹی صوبے کے حقوق کے لیے, صوبے کے مسائل کے حل کے لیے اپنا کردار ادا کرتی رہے گی اور ان کو مایوس نہیں کرے گی. بڑی آصف صاحب, بہت اچھا کوشچن آپ نے کیا ہے. تین دن پہلے ویبر کمیٹی کا اجلاس ہوا تھا اور اس میں جو احتجاجی مظاہروں کی بات ہوئی تھی اس میں سب پارٹیوں کو اعتماد لیا گیا تھا, اور اس کے بعد سے جو انہوں نے شیڈیول جاری کیا صوبے کی سطح پہ جلسوں کا, اس کے حوالے سے صوبائی لیبر کمیٹی کا بھی اجلاس ہوا تھا, اس میں ہمارا نمائندہ بھی شریک ہوا تھا, اور ہم کل بھی جو علی خان میں ٹانک میں علی خان ڈویژن میں جو مظاہرے ہوئے تھے اس میں بھی ہمارے لوگوں نے شرکت کی ہے. آج ملکہ ڈویژن کی سطح پہ مظاہرے ہو رہے ہیں, اس میں بھی ہمارے پارٹی کے ورکرز شریک ہیں, اور اسی طریقے سے باقی سب احتجاجی مظاہروں میں ہم شریک ہوں گے. کل جے ڈی وائی کی طرف سے اے پی سی بھی بلائی گئی ہے جس میں ہمارے ملی رہبر خود شریک ہوں گے, اور ان کے ساتھ حاجی غفران صاحب اور ہاشم بابر صاحب جو ہے وہ ہماری پارٹی کی نمائندگی کریں گے. سر, یہ جو معدنیات کا بل منظور ہوا ہے, فی الحال اس پہ تو میں نے پہلے بھی پریس کانفرنس کی تھی, اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ایک تو ایک صوبے میں دو قانون نہیں ہو سکتے. آپ ایک علاقے کے لیے ایک جیسا قانون اور باقی اضلاع کے لیے دوسرا قانون, وہ میرے خیال میں دس از اگینسٹ ایکویلٹی اور اٹس اگینسٹ دی کانسٹیٹیوشن. تو ایک تو اس حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ یہ قانون غلط ہے. پھر جس طریقے سے یہ پاس کیا گیا کہ اسمبلی میں اس کے اوپر بحث بھی نہیں ہوئی, جتنی جلدی میں اس کو پاس کیا گیا, اور پھر اس کی جو بعض چھکے بھی آپ دیکھیں کہ جس طریقے سے اس میں جوائنٹ وینچرز اور بعض اور ایسے شکے شامل کی گئی ہیں, لگتا ہے اس طرح کہ ایک خاص مافیا جو کہ معدنیات کے اوپر قبضہ کرنا چاہتا ہے ان کو فیسلیٹیٹ کرنے کے لیے یہ قانون بنایا گیا ہے. ہم نے اس پہ فیصلہ کیا ہے, اور ہم قانونی ماہرین سے رجوع کر رہے ہیں کہ اس کے اوپر عدالت بھی جائیں گے. دوسرا, دسمبر کے پہلے ہفتے میں ہم نے ایک ملٹی پارٹی کانفرنس بھی ہم بلا رہے ہیں فاٹا کے اوپر, اور خصوصاً جو فاٹا کے ادغام کی بعد کی صورت حال ہے, اور پھر ایکشن ان ایڈ آف سول پاور قانون کا آنا, اور معدنیات کے یہ امینڈمنٹس جو ہیں ان کے سامنے آنے سے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ لحاظ سے فاٹا کے مرجر کی ریورسل کی جا رہی ہے. تو اس حوالے سے ہم ملٹی پارٹی کانفرنس بھی دسمبر کے پہلے ہفتے میں بلائیں گے, اور اس میں بھی ہم اس کی بھرپور مذمت کریں گے.